बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 सितंबर 2020 बरोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त और सच्ची खबरें पहुँच सकें। आज की पहली खबर शामिल करेंगे वली अहद मोहम्मद बिन सलमान को बरतानवी वज़ीर आज़म का टेलीफ़ोन। सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को बरतानिया के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने बुध को टेलीफ़ोन किया है। टेलीफोनिक रब्ते के दौरान दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक वली अहद और बोरिस जॉनसन ने दोनों मुल्कों के माबैन मुख्तलिफ शोबों में तावन को मुस्तहकम करने की बातचीत की। इसके अलावा मशरिक़ वस्ता की ताज़ा सूरत हाल और इस सिलसिले में की जाने वाली कोशिशों का भी जायज़ा लिया। दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वस्ता की हालिया सूरत हाल और यमन के बहरान का जायज़ा लिया और उस पर तबादला ख्याल किया। ग़िलाफ़ काबा और मताफ़ की सैनिटाइजिंग। सऊदी अरब में मस्जिदुल हराम की इंतज़ामिया के मातहत माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और वबाओं के इंसदाद के इदारे ने खाना काबा की सीढ़ी, मताफ़ के सहन और ग़िलाफ़ काबा की सैनिटाइजिंग का अमल तेज़ कर दिया है। इस मकसद के लिए जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की मदद से आला दर्जे के सैनिटाइज़र्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक सेक्रेटरी इंतज़ामिया मोहम्मद अल जाबरी ने बताया कि मस्जिदुल हराम में सैनिटाइजिंग का प्रोग्राम 24 घंटे जारी रहता है। तरबियत याफ्ता स्पेशलिस्ट फील्ड टीमें माहिरीन की निगरानी में ये काम अंजाम दे रही हैं। अलजाबरी ने बताया कि ज़ायरीन की सेहत और सलामती को यकीनी बनाने के लिए मस्जिदुल हराम के एक एक हिस्से की सैनिटाइजिंग के लिए आला दर्जे की जरासीम कुश अदवियाँ हासिल की गई हैं। सैनिटाइजिंग के लिए जदीद तरीन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जा रही है। सेक्रेटरी इंतज़ामिया का कहना है कि खाना काबा की सीढ़ी को पाबंदी से सैनिटाइज किया जाता है। अलावा अजीज ग़िलाफ़ काबा को सैनिटाइज करने के लिए स्पेशल सैनिटाइज़र इस्तेमाल किए जा रहे हैं। मक्का मुकरमा में मज़ीद 7 पुल तकमील के करीब। सऊदी हुकाम का कहना है कि मक्का मुकरमा में 7 नए पुल तामीर किए जा रहे हैं। मंसूबे का 85% काम मुकम्मल हो गया। अल अरेबिया नेट के मुताबिक ये काम उम्मुल कुरा तामीराती और तरक्याती कंपनी कर रही है। नए पुल मक्का मुकरमा के मगरबी हिस्से में तामीर हो रहे हैं। मक्का मुकरमा में पहली बार 3 मंजिला पुल बनाया जा रहा है। ये अमीर मोहम्मद बिन सलमान रोड और सर्कुलर रोड 3 के ऊपर से गुजर रहा है। इसका 87% काम मुकम्मल कर लिया गया है। 7 पुलों की तमीर पर 550 मिलियन रियाल लागत आ रही है। ये पुल 2021 के आखिर तक तैयार हो जाएंगे। इस प्रोजेक्ट का अहम हिस्सा किंग अब्दुल अजीज़ रोड है। इस रोड की तमीर से मक्का मुकरमा में ट्रांसपोर्ट में आसानी होगी। अगली खबर शामिल करते हैं सऊदी अरब के बदलते हालात और आपके सवालात जवाबात। वर्क वीज़े पर कब तक सऊदी अरब आ सकते हैं। दुनिया भर में सऊदी अरब में भी कोरोना से वबाओं से बचाव और उसके फैलाव को रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर के तहत कई पाबंदियां आयद की गई थी, लेकिन कर्फ्यू के ख़ात्मे के बाद मामूलात ज़िंदगी बहाल हो गए हैं। लेकिन अभी भी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पर पाबंदी बरकरार है। बेशतर गैर मुल्की कोरोना की वबा से पहले नए वीज़े पर सऊदी अरब आना चाहते थे, जबकि बहुत से लोग अभी भी वहाँ पर मौजूद हैं एग्ज़िट एंट्री पर। तो इसी सिलसिले में कोरोनी माहिरीन की मदद से इनके सवालात के जवाब दिए गए हैं। लकी वीर पूछते हैं कि जिनका नया वीज़ा कोरोना की वजह से एक्सपायर हो गया उनका क्या होगा। अभी तक सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से कोई हदायत मौसूल नहीं हुई जिसकी रोशनी में कोई वाज़ेह तौर पर तारीख का ऐलान किया जा सके। ताहम इसके बारे में जैसे ही सरकारी तौर पर कोई ऐलान होगा उसको इन्फो टीवी चैनल में वो पोस्ट किया जाएगा। इसके अलावा इंटरनेशनल सफ़र पर आयद पाबंदी हटाए जाने के हवाले से कोई हतमी बात अभी तक सामने नहीं आई। ज़िशान मुर्तज़ा ने दरियाफ्त किया है कि वर्क वीज़े वाले कब तक सऊदी अरब आ सकते हैं। तो कोरोना की वजह से ताहाल इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पर पाबंदियां बरकरार हैं। सिर्फ सऊदी अरब में रहने वाले तारकीन को वापसी खुसूसी परवाज़ों के ज़रिए भेजी जा रही है। ताहम सऊदी अरब आने के लिए अभी तक किसी भी एयरलाइन की जानिब से कोई शेड्यूल जारी नहीं किया गया। इसके अलावा ये भी इस्तफसार किया है कि जो लोग छुट्टी पर गए हैं, वर्क परमिट एक्सपायर हो रहा है, उनका क्या होगा।
سعودی عرب میں حکومت کی جانب سے 2 بار خصوصی رعایت کے تحت اقامہ اور ایگزٹ ری انٹری میں سعودی عرب سے باہر موجود لوگوں میں آٹومیٹک طریقے سے توسیع کی جا چکی ہے اور تیسری بار کے لیے ابھی تک کوئی اعلان نہیں کیا گیا، لیکن جیسے ہی انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندی ہٹائی جائے گی تو ان کی واپسی کے طریقہ کار کے بارے میں سرکاری طور پر اعلان کیا جائے گا اور جس کے بارے میں ہم فوری طور پر انفو ٹی وی چینل میں اپڈیٹ کریں گے۔ اگلی خبر شامل کریں گے آن لائن ایجوکیشن چینلز غلط استعمال پر سزا۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن نے وارننگ کی ہے کہ آن لائن ایجوکیشن چینل سے ناجائز فائدہ اٹھانا قابل سزا عمل ہے۔ کوئی بھی شخص گمراہ کن ای لنکس پر مشتمل ایس ایم ایس بھیجنے یا غلط روپ یا جھوٹا نام اختیار کرنے یا اطلاعات کی فراہمی میں ہیلے بازی کے لیے آن لائن ایجوکیشن چینل استعمال کرنے کا مجاز نہیں۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق پبلک پروسیکیوشن نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ بینک یا کریڈٹ معلومات تک رسائی یا دستاویزات سے متعلق اطلاعات حاصل کرنے کے لیے آن لائن ایجوکیشن چینل سے فائدہ اٹھانا منع ہے۔ کوئی بھی شخص اس بات کا مجاز نہیں کہ وہ بینک یا کریڈٹ معلومات حاصل کرنے کے لیے گمراہ کن لنکس والے پیغامات ارسال کرے۔ پبلک پروسیکیوشن نے بعض سرگرمیوں کو قابل سزا قرار دیا ہے۔ بلا اجازت آن لائن ایجوکیشن لائن استعمال کرنا، کوئی بھی شخص جان بوجھ کر ایجوکیشن کمپیوٹر یا ویب سائٹ یا انفارمیشن سسٹم یا کمپیوٹر نیٹ ورک تک بلا اجازت رسائی کا مجاز نہیں، اس کی خلاف ورزی قابل سزا عمل ہے۔ قانونی ضوابط کی خلاف ورزی کر کے انفارمیشن نیٹ ورک یا کمپیوٹر کے ذریعے انفارمیشن کرائم مخصوص ایڈریس کے ذریعے انفارمیشن نیٹ ورک پر موجود معلومات تک رسائی۔ پبلک پروسیکیوشن کا کہنا ہے کہ جو شخص بھی انفارمیشن کرائمز میں کسی ایک کا بھی مرتکب ہوگا اسے مقررہ سزا دی جائے گی۔ قانونی جواز کے بغیر بینک انفارمیشن یا کریڈٹ انفارمیشن یا کرنسی نوٹ سے متعلق معلومات حاصل کرنا مذکورہ جرائم میں سے کسی ایک کے ارتکاب پر 3 برس تک قید اور 20 لاکھ ریال تک کا جرمانہ ہوگا یا دونوں سزاؤں میں سے کسی ایک پر اکتفا کیا جائے گا۔ الحصہ حملہ 7 دہشت گردوں کو سزائے موت، 3 کو 25 برس قید۔ سعودی عرب میں ریاض فوجداری عدالت نے الحصہ کمشنری کے الدولہ قریہ میں دہشت گردانہ حملے کرنے والے 7 افراد کو موت اور دیگر 3 کو 25 سال قید کی سزا سنائی۔ العربیہ نیٹ کے مطابق فیصلے کے وقت 10 ملزمان عدالت میں موجود تھے اور 2 غیر حاضر تھے۔ فوجداری عدالت نے 4 ملزمان کو سر قلم کر کے سرعام لٹکانے کی ہدایت بھی جاری کی ہے۔ عدالتی حکم میں کہا گیا کہ 25 برس قید کی سزا پانے والے ملزمان کی قید کی مدت گرفتاری کے دن سے شمار ہوگی۔ عدالت نے برآمد ہونے والے ہتھیار، گولہ بارود اور کارتوس ضبط کرنے کا حکم دیا۔ فوجداری قانون کی دفعہ 180 کی تعمیل میں ان کے خلاف فیصلہ نہیں سنایا گیا جو ملزمان غیر حاضر تھے۔ ہاتھوں سے پیدائش معذور کمسن سعودی پیرا۔ پیدائشی طور پر ہاتھوں سے محروم کم عمر سعودی بچی نے جسمانی معذوری کو خاطر میں لاتے ہوئے اپنے حوصلے اور ہمت کے بل بوتے پر نہ صرف پیراکی میں مہارت حاصل کی بلکہ وہ انتہائی خوبصورت ڈرائنگ بھی بناتی ہے۔ طرفہ عبدالعزیز پیدائشی طور پر ہاتھوں سے محروم ہے مگر مثالی ذہنی صلاحیتوں نے اسے جسمانی معذوری کا احساس نہیں ہونے دیا۔ ویب نیوز سبق نے نجی ٹی وی چینل روٹانا خلیجیہ کے مارننگ شو میں بچی سے کی گئی ملاقات کے حوالے سے کہا کہ طرفہ عبدالعزیز جو کہ دونوں ہاتھوں سے محروم ہونے کے باوجود اپنی والدہ کے ساتھ ہر کام آسانی سے کرتی ہے۔ طرفہ نے پروگرام میں بتایا کہ وہ اپنے گھر آنے والے مہمانوں کے لیے قہوہ پیش کرتی ہے بلکہ اپنی والدہ کے ساتھ باورچی خانے میں ان کی مدد بھی کرتی ہے۔ سعودی عرب سمیت مشرق وسطیٰ میں زوم کی مقبولیت۔ مشرق وسطیٰ اور افریقہ میں زون کمپنی کے ڈائریکٹر سامرتیان کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی بصری رابطہ پلیٹ فارم زوم کا دائرہ سعودی عرب سمیت مشرق وسطیٰ اور افریقہ میں بڑے پیمانے پر پھیلایا جائے گا۔ الشرق الوسط کے مطابق سامرتیان نے کہا کہ سعودی حکومت تجارتی سرگرمیوں کے فروغ اور ڈیجیٹل اکانومی کی رفتار بڑھانے میں دلچسپی لے رہی ہے۔ G20 ممالک کے آن لائن اجلاس اور سعودی عرب کی قیادت میں G20 کی سرگرمیاں تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہیں۔ اس ماحول کو مد نظر رکھتے ہوئے سعودی عرب میں زوم کا دائرہ بڑے پیمانے پر پھیلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سامرتیان کا کہنا ہے کہ ان کی کمپنی سعودی عرب میں اپنا دفتر کھولنے کی خواہش مند ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا کیونکہ اس میں ملیں گی آپ کو انٹرنیشنل فلائٹ، اسپیشل فلائٹ، آپ کی چھٹی، اقامہ، جوازات اور وہ تمام خبریں جو آپ کے لیے جاننا بے حد ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.